اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم افرا آپ کو ویلکم کرتی ہے ایک نئی ویڈیو میں آج میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں بہت ہی ڈیلیشیس پنک لیمنیڈ جو کہ افطار اسپیشل ہے آپ اسے بنا کر فریز کر سکتے ہیں اور بہت ہی لو بجٹ میں تو چلیں چلتے ہیں ویڈیو کی طرف سب سے پہلے ہم نے اسٹرابریز کو صاف کر لینا ہے اور انہیں شامل کر دینا ہے ایک بلینڈر میں آپ کو انگریڈینٹس کی ڈیٹیل اور کوانٹیٹی نیچے ڈسکرپشن باکس میں مل جائے گی آپ وہاں سے چیک کر سکتے ہیں ساتھ ہی ہم اس میں شامل کر دیں گے چینی چینی شامل کرنے کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے لیمن جوس کو اور ساتھ ہی ہم اس میں شامل کر دیں گے نمک اور اسے بلینڈ کر لیں گے بہت اچھی طرح سے میں آپ کو اوپر آئی بٹن میں اور نیچے ڈسکرپشن باکس میں اسٹرابری موجیٹو کا لنک دوں گی اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو اسے ضرور دیکھ کے ٹرائی کیجیے گا وہ بہت ہی زیادہ ڈیلیشیس اور ٹیسٹی ہے یہ بہت جب بہت اچھی طرح سے پیسٹ ہماری بن جائے گی تو آپ اسے کوئی سی بھی آئس کیوب ٹریز لے لیجیے گا اور اسے اس میں فل کر کے آپ اسے فریز کر لیجیے گا جب وہ بہت اچھی طرح سے فریز ہو جائیں گی تو آپ نے ایک ڈبہ بھر کے اسے رکھ لینا ہے فریزر میں اور اسے انجوائے کرنا ہے جسٹ آپ نے نکالنا ہے افطار سے پہلے اور انہیں جگ میں شامل کر کے پانی ڈال کے مکس کر کے اپنے فیملی ممبرس کو سرو کر دینا ہے بہت ہی کوئک اینڈ ایزی اور لو بجٹ میں میں اوپر آئی بٹن اور نیچے ڈسکرپشن باکس میں آپ کو اسٹرابری کولاڈا کا لنک دوں گی آپ اسے بھی ضرور ٹرائی آؤٹ کیجیے گا وہ بھی بہت ہی زیادہ ڈیلیشیس ہے اب ہم ایک گلاس میں نیچے پیوری ایڈ کریں گے اسٹرابری کی اسٹرابری لیمنیٹ کی اور ساتھ ہی اس میں ہم ایڈ کر دیں گے ٹھنڈا پانی اور ساتھ ہی ہم اس میں ایڈ کریں گے اسٹرابری اور لیمن کے ویجز اور اسے سرو کر دیں گے ٹھنڈا کر کے اسے انجوائے کیجیے ٹل دا نیکسٹ ویڈیو ٹیک کیئر اللہ حافظ